ایک اور اہم خبر آپ کو دیں، ظفروال میں نالہ ڈیک ہنجلی کے مقام پر سیلابی پانی سے بہہ کر آنے والا بھارتی ساختہ اینٹی ٹینک مائن برآمد ہوا ہے۔ 30 پاؤنڈ وزنی اینٹی ٹینک مائن نالہ ڈیک میں ریت بھرائی کرنے والوں کو ملا۔ بم ڈسپوزل اسکواڈ اور مقامی پولیس موقع پر پہنچ گئی ہے۔ مزید جانتے ہیں، نمائندہ جی این این ظفروال رانا غلام ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ رانا غلام، بتائیے گا کیا کہہ رہی پولیس اس بارے میں؟ کیا اس کو بی ڈی ایس نے آ کے آبزرو کیا ہے؟ کیا اس کو ڈسپوز کر دیا گیا ہے صحیح طرح سے؟ جی بالکل، یہ جو اینٹی ٹینک جو یہ مائن برآمد ہوا ہے، یہ ظفروال کے بالکل قریبی نالہ ڈیک ہے، جہاں پر اکثر جو ہے نا پانی کے بہاؤ تیز ہونے کی وجہ سے یہ اینٹی ٹینک مائن جو ہے نا یہ اکثر یہاں پہ آ جاتے ہیں۔ تو پولیس نے چیک کیا ہے، تو پولیس کا کہنا ہے کہ یہ 30 پاؤنڈ اینٹی ٹینک مائن جو ہے یہ اگر اس کو جو ہے نا ڈسپوز کر دیا گیا ہے، اگر اس کا یہ چل جاتا تو اس سے انتہائی زیادہ خطرہ تھا۔ جی بہت شکریہ رانا غلام آپ کا۔